السلام علیکم ناظرین، ستاروں کے جہاں چینل میں خوش آمدید۔ ڈرامہ سیریل محبت چھوڑ دی میں نے کی اپ کمنگ ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ بازل اپنی بہن کی حرکتوں سے کافی تنگ ہو چکا ہے۔ جی ہاں دوستو، وہ اپنی بہن کو سمجھاتا ہے اور کہتا ہے کہ آپ اپنی حرکتوں سے باز آ جائیں ورنہ آگے جا کر آپ کو بہت نقصان اٹھانا پڑے گا۔ نقصان تو کیا آپ ابھی ہی اٹھا رہی ہیں، آپ پلیز اپنی حرکتوں سے باز آ جائیں، پلیز آپ میرا گھر برباد ہونے سے چھوڑ دیں۔ میں آپ کی بیٹی کا ماموں تو ہوں، آپ کا بھائی بھی ہوں، لیکن میں کسی کا شوہر بھی ہوں، مجھے اس کا حق بھی ادا کرنا ہے۔ آپ نے میری بیوی زینی پر ہاتھ اٹھایا، اس وقت اب میں خاموش رہا، لیکن اب میں خاموش نہیں رہوں گا۔ اگر اب کسی نے زینی سے کچھ بھی کہا تو میں یہ بات کبھی بھی برداشت نہیں کروں گا۔ یہ ساری باتیں سن کر کافی غصہ آتا ہے کومل کو، لیکن آخر کومل کو احساس بھی ہو جائے گا کہ وہ اب غلط کہہ رہی ہیں۔ دوستو یہاں پر اسے اس کا بھائی بازل آئینہ دکھاتا ہے اور یہ آئینہ دیکھتے دیکھتے اس کے آنکھوں سے آنسو تو آ رہے ہوتے ہیں، لیکن یہاں پر اسے یہی لگ رہا ہوتا ہے کہ اس کا بھائی ہی غلط ہے اور وہ صحیح راہ پر ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ کب تک اسے ہو جائے گا احساس کہ وہ غلط ہے اور کب وہ مانیں گے اپنی غلطی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کرنا مت بھولیے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر کے شیئر کیجیے گا۔